حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إنك أنت السميع العليم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وسيد المرسلين شفيع المذنبين رحمة للعالمين طه وياسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين وجد الحسن والحسين المكي المدني القرشي الهاشمي مولانا أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلوات على محمد. یقیناً دین اسلام ہے. کچھ لوگ ترجمہ کرتے ہیں کہ پسندیدہ دین اسلام ہے. اس میں پسندیدہ کا لفظ کا کہیں پر بھی کوئی لفظ نہیں ہے، بلکہ دین ہی دین اسلام ہے اور کوئی دین ہے ہی نہیں. اللہ کے نزدیک اور کوئی دین ہے ہی نہیں. دین اسلام ہے. اور کتنا عظیم دین ہے اور کتنی قربانیاں اس دین پر نچھاور ہوئی ہیں اور کتنی محنت سے یہ دین بچا ہے. جب جناب موسیٰ کی ولادت سے پہلے فرعون کو پتہ چلا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا بنی اسرائیل میں اور تیری حکومت کو ختم کر دے گا، تو بیٹا پیدا ہوتا تھا تو قتل کر دیا جاتا تھا، بیٹی پیدا ہوتی تھی تو بچائی جاتی تھی. یہاں تک کہ 70,000 بچے قتل ہو گئے. تب خدا نے اپنے کلیم نبی کو پیدا کیا اور کلیم نبی کی حفاظت کر کے بتا دیا کہ دیکھو دین کتنا قیمتی ہے کہ 70,000 بچے قتل کر دیے جائیں مگر ایک نبی کو بچا لیا، اور وہ نبی بھی اس دین پر قربان ہو گیا. تو یہ دین کتنا قیمتی ہے. 1,24,000 انبیاء دین کی ترویج اور دین کی تبلیغ کرتے رہے اور یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہا اور کربلا تک یہ سلسلہ پہنچ گیا. اور حسین دین کو بچانے کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ کر، نانا کا روزہ چھوڑ کر، مدینے کو الوداع کہہ کر کربلا میں پہنچ گئے اور قربانیوں کا سلسلہ جاری ہوا. کیسی کیسی قربانیاں، اس کا ذکر کیا جائے. عباس جیسا 32 برس کا بھائی اس دین پر قربان ہو گیا. اون محمد کی لاش امام حسین خیمے میں لے کر آ گئے.
कैसे कैसे जानिसार, कैसे कैसे चाहने वाले हबीब इब्ने मज़ाहिर, मुस्लिम इब्ने औसजा, सईद, जॉन, बुरैर, सब दीन पर कुर्बान हो गए। असहाब के बाद आइज़ा की बारी आई। आइज़ा भी आहिस्ता आहिस्ता मैदान कारज़ार में जाते रहे, यहाँ तक कि इमाम हुसैन जनाब कासिम का पाश पाश लाशा लेकर खेमे में आ गए। और जब गठरी को लेकर आए हैं तो माँ ने नहीं पहचाना। माँ ने कहा, मौला आप सबके लाशें लाए, क्या मेरे बच्चे से कोई खता हो गई कि जो मेरे बेटे का लाशा नहीं लाए? तो कहा, ज़ैनब से कहा, भाभी से कह दो इसी गठरी में कासिम का लाशा है। अजरुकुम अल्लाह। अगर कायनात में सबसे गमज़दा वाक़या करबला है, तो कायनात में सबसे ज्यादा गमज़दा और अलमनाक रोज़े आशूर है कि फौज अशकिया की तरफ से पैगाम पर पैगाम आ रहे हैं, हुसैन या तो खुद आओ या किसी को भेजो। तो अब अब्बास जा चुके, ओनो मोहम्मद जा चुके, कासिम जा चुके। तारीख कहती है खूबसूरत सा नौजवान तड़प कर बाहर निकला, कहा बाबा मुझे मरने की इजाजत दे दो, मुझे मैदान की इजाजत दे दो। कौन? अली अकबर, जो पंजतन के सिफात लिए हुए थे। कितना अजीम बेटा हुसैन मजलूम का, और कितना खूबसूरत और पंजतन के सिफात लिए हुए। शबाहत रसूल अल्लाह से मिलती हुई, हम शबीह पैगंबर। शुजाअत अली की थी, खुल्क हसन का था, सब्र हुसैन का था, और सिन पाया है जनाब फातिमा ज़हरा का। ये है अली अकबर। इमाम की खिदमत में आए, का बेटा मैं तुम्हें इजाजत नहीं दे सकता, क्योंकि जब मैं अपने नाना की ज़ियारत का मुश्ताक हुआ करता हूँ तो तुम्हारा चेहरा देख लिया करता हूँ, मैं तुम्हें कैसे इजाजत दे दूँ? और तुम पर तुम्हारी पालने वाली फूफी का हक ज्यादा है, वो तुमको इजाजत दे सकती है, मैं इजाजत नहीं दे सकता। अगर तुम्हारी पालने वाली फूफी तुमको इजाजत दे दे तो कोई मसला नहीं, तुम जा सकते हो। जनाब ज़ैनब ने क्यों पाला अली अकबर को? भाई दो वजह होती हैं, या तो कोई साहिब औलाद ना हो और किसी का बेटा ले ले और पाल ले, तो ये ऐसा भी नहीं है। जनाब ज़ैनब के और मोहम्मद मौजूद हैं, बेटे भी हैं। क्यों जनाब अली अकबर को जनाब ज़ैनब ने पाला? रिवायत कहती है कि जब अली अकबर पैदा हुए तो बनी हाशिम में खुशी की लहर दौड़ गई, और जब ये खबर आम हुई कि जनाबे इमाम हुसैन के यहाँ हम शक्ल पैगंबर पैदा हुए हैं, तो लोग दरजूक देखने के लिए आए, रसूल अल्लाह की ज़ियारत करने के लिए आए। और इमाम हुसैन ने, खुशी का यह आलम था कि इमाम हुसैन हर आने वाले को हदिया दे रहे थे, गिफ्ट दे रहे थे, उसके मुताबिक सबको तबरुकात तकसीम कर रहे थे, खुशी का माहौल था। आखिर में जनाब ज़ैनब आई, आने के बाद कहा भैया हमने सुना है हम शबीह पैगंबर आए हैं, बहुत बहुत मुबारक हो आपको भैया, मेरा इनाम। कहा शहजादी तुम क्या चाहती हो, बहन तुम क्या चाहती हो? कहा भैया खुदा और रसूल के बाद जो सबसे ज्यादा कीमती शय तुम्हारे पास वो मुझे चाहिए। इमाम ने सोचा और गौर किया और एक मर्तबा हाथ को पकड़ा और उस हुजरे में लेकर गए कि जिसमें उम्मे लैला लेटी हुई है और महक में गहवारे में अली अकबर लेटे हुए हैं। कहा उम्मे लैला, हर एक आने वाले को मैंने इनाम दिया, मैं चाहता हूं कि ज़ैनब को तुम इनाम दो, क्योंकि इनका कहना यह है कि मुझे वो इनाम चाहिए जो खुदा और रसूल के बाद तुम्हारे पास सबसे कीमती शय हो, वो चाहिए। एक माँ अपनी जगह से उठी
اور گہوارے سے علی اکبر کو لیا اور زینب کی آغوش میں دے دیا۔ ارے ماں کا امتحان کربلا میں تو بعد میں ہوا ہے، ماں کا امتحان تو مدینے ہی میں ہو گیا۔ لیلا کا امتحان عظیم امتحان ہے، مدینے ہی میں امتحان ہو گیا۔ ماں نے اپنے کلیجے کے ٹکڑے کو زینب کی آغوش میں دے دیا، اس لیے زینب نے پروان چڑھایا، زینب نے پالا ہے۔ اور کس لاڈ اور کس ناز و نخرے برداشت کر کے زینب نے پالا ہے کہ جب علی اکبر جیسے جیسے بڑھ رہے تھے، عمر سنگھ بڑھ رہا تھا، ام لیلا کہتی بیٹا ہم سے بھی کچھ مانگ لیا کرو۔ امام حسین کہتے اگر علی اکبر بیٹا ہم سے بھی، میں تیرا باپ ہوں، مجھ سے بھی کچھ مانگ لیا کر۔ کہا نہیں بابا نہیں، اماں پھوپھی اماں اتنا سب کچھ دے دیتی ہیں کہ کچھ مانگنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ کس حسرت و یاس سے جناب زینب نے پالا، تو کتنی محبت کرتی ہیں جناب زینب علی اکبر سے۔ اب علی اکبر پھوپھی کے پاس آئے، کہا پھوپھی اماں میں مقتل میں جانا چاہتا ہوں، مجھے بھی اجازت دے دیجیے۔ ایک مرتبہ زینب نے سنا، علی اکبر کے چہرے کو دیکھا، اور ایک مرتبہ روایت کہتی ہے کہ زینب کے بدن میں راشا پیدا ہوا، کانپتی ہوئی اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ کہا بیٹا میں نے تو انو محمد کو قربان اسی لیے کیا ہے کہ تم بچ جاؤ، میرے لال میں تمہیں کیسے اجازت دے دوں۔ کہا پھوپھی اماں اگر آپ اجازت نہیں دیں گی تو بابا میدان کارزار میں جائیں گے، کیونکہ فوج اشقیاء کی طرف سے پیغام پر پیغام آ رہے ہیں، اعلان ہو رہا ہے کہ حسین یا تو خود آؤ یا کسی کو بھیجو۔ تو کہ ممکن ہے کہ بوڑھا باپ کربلا کے میدان میں جنگ کرنے کے لیے جائے اور جوان بیٹا خیمے میں بیٹھا رہے؟ اب جیسے ہی جناب زینب نے یہ سنا کہ میرا ماجایا کربلا کے میدان میں جائے گا، فوراً اجازت دے دی۔ جب علی اکبر امام حسین کے پاس فوراً آئے ہیں کہ مجھے اجازت مل گئی، تو امام حسین کو بھی ایک مرتبہ عجیب سا لگا کہ علی اکبر کو اتنے جلدی اجازت مل گئی، مگر اس کا ایک راز ہے، کیوں جناب زینب نے اجازت دے دی؟ کیونکہ علی اکبر نے جملہ ہی ایسا کہا اگر میں نہ جاؤں گا تو بابا میدان کربلا میں جائیں گے۔ جب یہ ممکن ہے کہ جوان بیٹا تو خیمے میں بیٹھا رہے اور بوڑھا باپ کربلا کے میدان میں جنگ کرنے کے لیے جائے، کیونکہ جناب زینب امام حسین سے اتنی محبت کرتی تھی کہ کسی سے نہیں کرتی تھی۔ روایت ہے کہ مدینے میں جناب زینب امام حسین لیٹے ہوئے تھے کہ جناب زینب نے دیکھا کہ سورج کی شعاعیں امام حسین کے چہرہ نازمین پہ پڑ رہی ہیں۔ جناب زینب نے امام حسین کو نہیں اٹھایا بلکہ ردا کا سایہ کر کے کھڑی ہو گئی۔ زینب کو مدینے میں گوارا نہیں تھا عزاداروں کے جلتے ہوئے سورج کی شعاعیں بھی حسین کے چہرے اثر پہ پڑیں۔ میں کہوں گا شہزادی یہ تو مدینہ ہے، تمہیں گوارا نہیں کہ جلتے ہوئے سورج کی شعاعیں بھی حسین کے چہرے پر پڑے، مگر کربلا میں بعد قتل حسین تم خود اپنی آنکھوں سے دیکھو گی کہ حسین کا بے گور و کفن لاشا ہوگا، تپتا ہوا سورج ہوگا۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے۔ خدایا ان گودیوں کو آباد رکھے جس میں حسین کے ماتمدار بچے پل رہے ہیں۔ عزادارو علی اکبر کو اجازت ملی، اب علی اکبر رخصت ہونا چاہتے ہیں کہ بیویوں نے علی اکبر کو حلقے میں لے لیا۔ بیویاں جانے نہیں دیتی ہیں باہر اور دامن پکڑ کر کھینچ لیتی ہیں، مگر یہاں پہ اگر ام لیلا روکنا چاہیں گی تو دامن نہیں پکڑیں گی، بازو پکڑیں گی۔ اگر زینب روکنا چاہیں گی تو بازو پکڑ کے روکیں گی، شانہ پکڑ کے روکیں گی، دامن نہیں پکڑیں گی۔ یہ تو کوئی چھوٹی سی بچی ہے جو بار بار کہہ رہی ہے بھیا چپ گیا واپس نہ آیا۔ ارے سکینہ کہہ رہی تھی بھیا میں تمہیں نہ جانے دوں گی، میں نہیں بتا سکتا کہ حسین بیویوں سے کیسے رخصت ہوئے، خیمے سے کیسے علی اکبر خیمے سے کیسے باہر نکلے۔ حمید ابن مسلم کہتا ہے ارے علی اکبر جب خیمے سے رخصت ہوئے ایسا لگتا تھا جیسے بھرے گھر سے کسی جوان کا لاشا نکل رہا۔
अकबर मौला के पास आए। इमाम ने सर पे अमामा रखा, रुखसत किया और कुछ दूर अली अकबर चले थे कि अली अकबर ने देखा कि कोई आ रहा था पीछे पीछे और गिर पड़ा। एक मर्तबा घोड़ा मोड़ के रुके और रुकने के बाद देखा गिरने वाला कोई और नहीं था, गिरने वाला अली अकबर का बूढ़ा बाप हुसैन था जिसकी कमर अब्बास का गम तोड़ चुके थे। क्या बाबा, एक मर्तबा घोड़े से उतरे, क्या बाबा आप तो मुझे इजाजत दे चुके। अली अकबर काश तुम साहिब औलाद होते तो तुम्हें पता चलता कि जवान बेटे के लिए बाप का दिल कितना बेचैन होता। अली अकबर इतना करना बेटा, जब तक तेरा मेरा सामने रहे मुझे मुड़ मुड़ के देखते रहना। अली अकबर चले, हुसैन को देखते रहे जब तक एक मर्तबा अली अकबर मैदान करबला में पहुंचे। अली की शुजाअत करबला के मैदान में पहुंची, हसन का दिल करबला के मैदान में पहुंचा, हुसैन का जिगर करबला के मैदान में पहुंचा। और एक मर्तबा अली अकबर ने एक नारा मारा, कौन है जो फातिमा के लाल का सर कलम कर लेना चाहता है? पहले मेरा सर कलम करो, बाद में मेरे बाबा के सर की तमन्ना करना। ये कहकर अली अकबर ने जो हमला किया तो वो अजीम हमला किया कि फौजें दूर हटी और फौजें कूफे की रिवायत कहती है कि फौजें कूफे की दीवारों से टकराने लगी, अल अमान व अल हफीज की सदाएं बुलंद होने लगी। एक मर्तबा शिमर घबरा गया, शेरों को बुलाया, मशवरे वालों को बुलाया, अकबर से कैसे जंग की जाए। किसी ने कहा अरे तू भूल गया ये अकबर अकबर नहीं है, ये अब्बास के भतीजे हैं, शेर का भतीजा शेर होता है। का फिर क्या किया जाए? का जैसे धोखे से हमने अब्बास के शाने कलम किए हैं ऐसे ही धोखे से अली अकबर पर भी हमला करो तभी कामयाबी मुमकिन है। अजादारों, अली अकबर हमला करते जाते हैं, सर हवा में उछलते जाते हैं, घोड़े के कदम आलूदा हो रहे हैं, खून में आलूदा हो रहे हैं। और एक मर्तबा अली अकबर आगे बढ़ते चले जाते हैं कि किसी ने कमीनगाह से आवाज दी, अली अकबर तुम तो यहाँ पर हमला कर रहे हो और जंग कर रहे हो, देखो बीबियां खेमे से बाहर आ गई हैं। अली अकबर ने जो पुष्ट की और मुड़कर देखा तो कि एक मर्तबा हसीन बिन नबीर ने आड़ में खड़े होकर अकबर के सीने पर नेज़ा मारा। अब जो नेज़ा पड़ा औलाद वालों अजीम सब पैदा हो गया। अली अकबर से सीर पर नजम ला गया, जमीन पर गिरते हुए आवाज दी, अलैका मिन्नी सलाम या बाबा। ए बाबा तुम पर मेरा सलाम। मैं कहूँगा अली अकबर, उन्होंने मोहम्मद ने मदद के लिए पुकारा, अब्बास ने मदद के लिए पुकारा, कासिम ने मदद के लिए पुकारा, तुम सलाम कहलवा रहे हो। तो शायद अली अकबर जवाब दे, अरे मेरा बूढ़ा बाप जिसकी कमर अब्बास का गम तोड़ चुकी, जो लाशें उठाते उठाते थक गया, उससे मेरा लाशा न उठेगा। लिहाजा मैं कह रहा हूँ बाबा आने की सहमत गवारा न करना, कहीं से सलाम कबूल करो। मगर अल्लाह रे हुसैन का जिगर, हुसैन के कान में जब अली अकबर की आवाज पहुंची, हुसैन चले, कैसे चले रास्ता नजर नहीं आता था, गिरते थे पड़ते थे, अरे कभी उठे कभी सुल्तान मशरक़ैन गिरे। लिखा यह है कि 72 जगह हुसैन गिरे। कदम कदम पर ठहरते थे शाहे तशनगुलू, हवा में सूंघते थे अपने लाल की खुशबू। अरे जमीन पर बैठ के गाहे बहाते थे आंसू, तलाश करते थे बेटे की लाश को हर सू। तो कोई पूछता था क्या हुजूर ढूंढते हैं, तो लोग कहते थे आंखों का नूर ढूंढते हैं। आंखों वालों मेरा नूर गिर जाए, ज़ईफ़ों बोलो मेरे दिल का चैन गिर जाए, जवानों का में आले हुसैन गिर जाए। अरे है हाल कैसा खबर पूछने को जाए कोई,
کہا سنا میرا اکبر سے بخشوائے کوئی، آنکھوں والوں میرا نور عین کی چاہے، گرتے پڑتے حسین علی اکبر کے سرانے پہنچے، ادھر علی گرتے پڑتے حسین یا علی کہتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں، نجف کے علی کو پکارتے ہیں، جب گرتے ہیں تو مدد کے لیے آواز دیتے ہیں، اور جب چلتے ہیں تو کربلا کے علی اکبر کو پکارتے ہیں، اے بیٹا تم کدھر ہو، اے بیٹا کدھر ہو، علی اکبر آواز دیتے جاتے ہیں، اے بابا میں ادھر ہوں۔ حسین علی اکبر کے سرانے پہنچے اور بوڑھے باپ نے کیا منظر دیکھا، پہلے وہ زمین دیکھی جہاں نوجوان نے ایڑیاں رگڑی تھیں، باپ کی نظر آگے بڑھی، سینے کا وہ دامن دیکھا، سینے کا وہ دامن دیکھا جو سرخ تھا، خون سے سرخ تھا، نظر آگے بڑھی، سینہ دیکھا، سینے میں زخم دیکھا، زخمی کلیجہ دیکھا، تو بوڑھا باپ زمین کربلا پر بیٹھ گیا۔ میں کہاں سے الفاظ لاؤں جو بتاؤں کہ زخم کتنا گہرا تھا۔ حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ جب قاتل نے خنجر نکالنا چاہا تو خنجر نہ نکلا، پھل سینے کے اندر رہ گیا۔ عزادارو، ایک مرتبہ حسین علی اکبر کے سرانے دو زانو ہو کر بیٹھے، جنت خالی ہو گئی، ملائکہ کا مجمع، عالم میں سناٹا، زمین کربلا کانپ رہی ہے، اور اللہ کا بندہ حسین ایک عظیم امتحان دینے کے لیے بیٹھا ہے۔ ایسا امتحان، چاروں طرف ملائکہ، اس کے بیچ میں انبیاء، اس کے بیچ میں محمد علی، فاطمہ، حسن، اکبر کے زخمی سینے کے پاس حسین۔ ماں نے کہا بیٹا دل سنبھال لے، ماں کی آواز آئی میرے حسین دل سنبھال، علی کی آواز آئی اے حسین، اے حسین میری شجاعت کا اثر دکھا دے، حسن کی آواز آئی اے بھیا گھبرانا نہیں، نانا نے آواز دی حسین میری زبان کا اثر دکھا دینا۔ ایک مرتبہ حسین نے آستین کو الٹا اکبر کے زخم میں ہاتھ ڈالا، اب جو نیزے کا پھل پکا اور کہا یا علی، اکبر کا کلیجہ نکلا۔ حسین علی اکبر سے لپٹ گئے، اے میرے لال تجھے ظالموں نے مارا۔ علی اکبر کہہ رہے تھے بابا دادا جام کوثر لے کر آ گئے، کہہ رہے ہیں ایک میرے اکبر کے لیے ہے، ایک میرے حسین کے لیے ہے، واہ محمد والیہ اللہ بس یا عالم اللہ